بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس ویڈیو میں ہم کتاب جواہر البحار جلد نمبر 3 کو آگے کنٹینیو کریں گے. اس سے پہلے اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں. تو شروع کرتے ہیں. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والا واجب القتل ہے, اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ جو بھی حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش نام دے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی وجہ سے صراحتاً یا کنایتاً توہین کرے تو ایسے شخص کو قتل کر دیا جائے گا, اور اس کا قتل بالاتفاق واجب ہے. اور ہاں, اس میں اختلاف ہے کہ اس کا قتل فی الفور لازم ہے یا اس سے توبہ کا مطالبہ کیا جائے گا. اور اس میں بھی اختلاف ہے کہ آیا اس سے توبہ کا مطالبہ ضروری بھی ہے یا نہیں. اور اس میں بھی اختلاف ہے کہ یہ قتل کرنا بطریق حد ہے کہ بالفعل مار ڈالنا چاہیے یا بطریق روت ہے کہ اس سے توبہ طلب کی جائے. مالکیہ کا مذہب یہ ہے کہ ایسا شخص بطریق حد قتل کہا جائے گا, نہ کہ بطریق روت, اور نہ ہی اس کی توبہ قابل قبول ہوگی, اور نہ ہی کسی قسم کا عذر قبول کیا جائے گا اگرچہ اس کا یہ ادا سہون ہو یا خطان. مالکیوں کے شیخ علامہ خلیل قدسرہ کی اپنی مختصر عبارت یوں ہے, اگر کسی پیغمبر یا فرشتے کو گالی دی گئی یا ان پر تاریخ چوٹ کی گئی یا ان پر لانت کی گئی یا انہیں کسی عیب سے متصف کیا یا ان پر بہتان باندھا یا ان کے حق کو ہلکا جانا یا انہیں کسی غیر صفت سے موصوف کیا یا ان میں کوئی نقص نکالے, وہ نقص چاہے ان کے دین میں ہو یا ان کی سیرت میں یا ان کے مرتبے اور ان کے وفور علم و زہد سے اغماز برتے, یعنی ان کے مراتب رفیہ کو گھٹیا تصور کرے یا ان کی طرف وہ شے منسوب کی جس کی نسبت ان کی طرف کرنا جائز نہ ہو, یا بصورت مذمت اس چیز کو ان کی طرف منسوب کرنا جو ان کے منصب کے لائق نہ ہو, یا اس سے جب یوں کہا جائے کہ بحق رسول اللہ یہ کام کر یا نہ کر تو وہ گالی گلوچ پر اتر آئے, یا کسی پیغمبر و فرشتے کا ذکر کر کے کہے میری مراد تو بچھو ہے, تو ان سب صورتوں میں ایسا شخص قتل کر دیا جائے گا, اور بطریق حد اس سے توبہ کا مطالبہ نہ ہوگا, اگرچہ یہ واضح ہی کیوں نہ ہو جائے کہ جہالت, سکر یا غلبہ غضب کی وجہ سے ایسے شخص کی مذکورہ گفتگو سے مراد مذمت کرنا نہ تھی, یعنی یہ تینوں عذر ناقابل قبول ہوں گے. ہاں, نو مسلم سے زمانہ کفر کی گستاخیوں کا مطالبہ تو نہ ہوگا. یہ فیصلہ قاضی ایاز قدسرہ نے شفا وغیرہ میں ذکر فرمایا ہے, اور اس پر جو انہوں نے کتاب و سنت اور اجماع امت سے استدلال کیا ہے. امام قسطلانی قدسرہ نے مالکیہ کے درائل ذکر کرنے اور شافیہ کا مسلک بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ یہ ارتداد ہے جو مسلمان کو کافر بنا دیتا ہے, لہذا ہمارے جمہور آئمہ کے نزدیک اس میں کوئی نزاع و خلاف ہے ہی نہیں کہ ایسا شخص قطعی کافر و مرتد ہے, اور یہ امر مسلم ہے کہ مرتد سے توبہ کا مطالبہ کیا جاتا ہے, اگر توبہ کر لے تو فبہا, ورنہ اسے قتل کر دیا جائے گا. اس مسئلے کے استدلال میں امام قسطلانی قدسرہ نے لمبا چوڑا کلام کیا ہے, اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ اگر کوئی ظالم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا قصد کرے تو جو مسلمان اس وقت موجود ہو اس پر واجب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں اپنی جان دینے سے گریز نہ کرے. اسے امام نووی قدسرہ نے زیادہ الروضہ میں اپنی جماعت کے چند اصحاب سے روایت کیا ہے, اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس شخص کے لیے جس حکم کی تخصیص چاہے فرما دیں. اس کی مثالیں, چنانچہ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ تخصیص فرمائی کہ ان کی ایک شہادت دو شہادت کا درجہ رکھتی ہے, جس کا واقعہ یہ ہے جیسا کہ امام ابو داؤد قدسرہ نے حضرت عمار ابن خزیمہ ابن ثابت رضی اللہ عنہما سے, اور انہوں نے اپنے چچا رضی اللہ عنہ سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں روایت کیا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روستائی سے ایک اسب خرید فرمایا, پھر اسے اپنے ساتھ بائی غرض لے لیا تاکہ اسے قیمت ادا فرما دیں. چلنے میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفتار مبارک تیز تھی, جبکہ رستائی آہستہ چل رہا تھا. اسی اثنا میں اس بدوی سے کچھ آدمیوں کا آمنا سامنا ہو گیا,
اور اس سے گھوڑے کا بھاؤ کرنا شروع کر دیا، مگر لوگوں کو معلوم نہ تھا کہ اس گھوڑے کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم خرید فرما چکے ہیں، حتیٰ کہ بعض خریداروں نے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیمت خرید سے بھی بھاری قیمت پر خریدنے کا ارادہ کر لیا۔ عزاں بعد امام کسلانی قدس صاحب نے پوری حدیث کرتے ہوئے پھر بقیہ حدیث کا حصہ بیان فرماتے ہوئے فرمایا، عرابی نے کہنا شروع کر دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے فروخت کر دینے اور اپنے خریدنے پر کوئی گواہ پیش فرمائیے۔ اس دوران جو بھی مسلمان آتا وہ بدبی سے کہتا، ارے یہ کیا کہتے ہو، تجھ پر افسوس ہے، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی غلط بیانی سے کام لیا ہی نہیں۔ اتنے میں حضرت خزیمہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے اور انہوں نے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ تو نے فروخت کیا ہے۔ امام کسلانی قدس اللہ نے فرمایا، بنا بنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گواہی کو دو گواہوں کے برابر قرار دیا۔ پھر امام کسلانی قدس اللہ نے بروایت حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور حدیث شریف ذکر فرمائی، جس میں یوں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے خزیمہ تم گواہی کیسے دیتے ہو حالانکہ میں نے تمہیں گواہ بنایا ہی نہیں؟ اس پر انہوں نے عرض کیا، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آسمانی کتابوں کی تو صدیق کرتا ہوں، تو کیا میں اس بدوی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق نہ کروں؟ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خزیمہ رضی اللہ عنہ کی گواہی کو دو گواہوں کے برابر قرار دیا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام میں حضرت خزیمہ رضی اللہ عنہ کے علاوہ اور کوئی شخصیت ایسی نہیں کہ جس کی گواہی دو گواہوں کے مساوی ہو۔ اس خصوصیت میں حضرت خزیمہ رضی اللہ عنہ منفرد ہیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام عطیہ رضی اللہ عنہ کو جو فقلائے صحابیت سے ہیں، مبایت نسان والی آیت کے نزول کے بعد نیاحت نوحہ گری میں رخصت دی، اور اسی طرح حضرت اسمہ بنت امیس رضی اللہ عنہ کو یہ موصوفہ بھی اہل علم و کمال و فضلائے صحابیت و بے مثل اسلامی و تاریخی شخصیت ہیں، رخصت دی کہ وہ اپنے شوہر حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کی شہادت پر صرف 3 دن تک بطور سوگواری کرے، ازاں بعد جو چاہے کرے، یعنی متوفی انہا زوجہ کی طرح 4 ماہ 10 دن تک انتظار کی ضرورت نہیں۔ اور اسی طرح حضرت ابو بردہ ابن نیاد رضی اللہ عنہ کو رخصت دی کہ تمہارے لیے قربانی میں 1 سال سے کم کا بزغالہ کافی ہے، اسے امام بخاری و مسلم کو دسرا نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت کا نکاح ایک مرد سے اس چیز کے مقابلے میں جو وہ قرآن سے رکھتا تھا کر دیا، یعنی تعلیم قرآن اس عورت کا مہر قرار پایا۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 آدمیوں کے برابر بخار چڑھتا تھا تاکہ ثواب 2 چند ملے۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ مرض وصال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت اور پرسش حال شریف کے لیے جبریل امین 3 دن تک حاضر خدمت ہوتے رہے، اسے امام بیہقی قدس سرا وغیرہ نے روایت کیا ہے۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ مسلمانوں نے گروہا الگ الگ بغیر امامت اور بغیر دعائے جنازہ معروف کے پڑھی، یعنی محض صلاۃ و سلام عرض کیا گیا، اسے بھی امام بیہقی وغیرہ قدس اللہ نے روایت کیا ہے۔ اور یہ کہ وفات کے 3 دن بعد دفن کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کچھ مٹا ہوا ہے کہ لحد شریف میں مخملی چادر بچھائی گئی، جبکہ یہ دونوں باتیں ہمارے حق میں ناروا ہیں۔ یہ بھی خصائص میں سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رخلت کے بعد زمین تادیک ہو گئی۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مقدس کو زمین نہیں کھا سکتی، یہی حال تمام پیغمبروں کا ہے علیہم صلاۃ والسلام، اسے امام ابو داود اور امام ابن ماجہ قدس رحمہ نے روایت کیا ہے۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت نہیں ہے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ترکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی ملکیت ہے، اور بعض فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ترکہ صدقہ ہے۔ یہی حکم سب انبیاء علیہ السلام کا ہے کہ ان کی میراث نہیں ہوتی، جیسا کہ امام نسائی قدس اللہ نے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ سے مرفوعاً روایت کیا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم جماعت انبیاء علیہ السلام کسی کو اپنا وارث نہیں بناتے۔ رہا یہ امر جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی بابت مروی ہے کہ آپ حضرت داؤد علیہ السلام کے وارث بنے، تو اس وراثت سے نبوت و علم کی وراثت مراد ہے۔
اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مرقد منور میں بحیات حقیقہ زندہ ہیں اور اذان و اقامت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں۔ یہی حال تمام انبیاء علیہ السلام کا بھی ہے، جیسا کہ ابن مخار کو دسرا وغیرہ نے بیان کیا کہ ایام حرا کے موقع پر مسجد نبوی شریف میں 3 دن تک اذان نہ ہوئی اور لوگ مدینہ طیبہ چھوڑ کر باہر چلے گئے۔ اس وقت حضرت سعید ابن مسیب رضی اللہ عنہما مسجد نبوی شریف میں ہی رہے۔ حضرت سعید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ظہر کا وقت آیا تو میں پریشان و خوفزدہ ہو کر قبر شریف کے قریب چلا گیا اور قبر انور سے اذان کی آواز سن کر میں نے نماز ظہر ادا کی۔ اس کے بعد میں ہر نماز کے وقت قبر شریف سے اذان و اقامت کی آواز سنتا رہا، یہاں تک کہ 3 راتیں گزر گئیں۔ بعدہ جب دوسرے لوگوں کے ہمراہ مؤذن بھی لوٹ آئے تو میں نے ان سے وہی اذان سنی جو میں قبر اثر سے سنتا رہا تھا۔ اور یہ امر پایا ثبوت کو پہنچا ہوا ہے کہ انبیاء علیہ السلام حج فرماتے ہیں اور تلبیہ کہتے ہیں۔ سوال: اگر کوئی کہے کہ انبیاء علیہ السلام کا تعلق دارالآخرہ سے ہے اور وہ جگہ دارالعمل نہیں ہے تو نمازیں، حج اور تلبیہ کس لیے کرتے ہیں؟ جواب: انبیاء علیہ السلام شہداء کی طرح ہیں، بلکہ شہداء سے بھی کہیں افضل ہیں، اور شہداء کی شان یہ ہے کہ وہ پروردگار جل مجدہو کے ہاں مرزوق زندگی رکھتے ہیں۔ اور یہ امر بھی مسلم ہے کہ بسا اوقات مکلف ہوئے بغیر علی سبیل تلز و شوق اعمال رونما ہوتے رہتے ہیں، وہاں بھی یہی ہے۔ لہذا انہی کے بارے میں وارد ہوا کہ وہ تسبیح کرتے ہیں اور قرآن کریم تلاوت فرماتے ہیں۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرقد منور پر فرشتے مقرر ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے والوں کا درود شریف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچاتے ہیں۔ اس حدیث کو امام الائمہ احمد و نسائی و حاکم قدس اسرارحم نے روایت کیا ہے، اور امام حاکم قدس اسرارحم نے اس حدیث کو ان لفظوں کے ساتھ صحیح بتایا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ایسے ہیں جو زمین میں گشت لگاتے رہتے ہیں، وہ میری امت کا سلام مجھے پہنچاتے ہیں۔ اور اس بہانی قدس اسرارحم کے نزدیک بروایت حضرت عمارہ رضی اللہ عنہ الفاظ حدیث یہ ہیں: بے شک اللہ تعالیٰ کا ایک فرشتہ ایسا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے سب بندوں کی قوت و سماعت عطا فرمائی ہے، جو کوئی بھی جہاں بھی مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے تو وہ فرشتہ اس کو مجھ تک پہنچا دیتا ہے۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر امت کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے طلب آمرزش فرماتے ہیں۔ ابن مبارک قدس اللہ نے حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہما سے روایت کیا کہ کوئی دن ایسا نہیں مگر یہ کہ صبح و شام امت کے اعمال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش کیے جاتے ہیں، پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ان کی پیشانیوں اور ان کے اعمال سے پہچانتے ہیں۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا منبر منصب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کے اوپر ہے، جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے۔ اور ایک روایت میں یوں آیا ہے کہ میرا منبر جنت کے ترہ میں سے ایک ترہ ہے، اور ترہ کی تفسیر باغ کے بلند جگہ پر ہونے سے کی گئی ہے، خصوصاً جب کہ وہ ہموار جگہ میں ہو، اور لغتاً یہی روزہ کہلاتا ہے۔ تبصرہ: امام قسطلانی قدس اللہ نے فرمایا، علماء کرام میں سے کسی نے بھی اس ارشاد گرامی کو اپنے ظاہر مفہوم پر مخمول کرنے میں اختلاف نہیں کیا ہے، اور یہی حق ہے کہ وہ مخصوص و موجود ہی مراد ہے، کیونکہ قدرت یہ صلاحیت رکھتی ہے جس میں کوئی استحالہ نہیں، نیز تمام وہ امور غیب جن کی مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے خبریں دی ہیں ان پر ایمان رکھنا واجب ہے۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر منیف اور قبر انور کے درمیان جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے۔ اسے امام بخاری قدس اللہ نے مابین بیتی و ممبری کے لفظ کے ساتھ روایت کیا ہے، اور مذکورہ الصدر خصوصیت کی طرح یہ بھی حقیقت و مجاز دونوں کی محتمل ہے۔ حقیقتاً اسی طرح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام شریف حقیقت اور اپنے ظاہر پر محمول ہے کہ یہ جگہ حقیقتاً جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے جسے وہاں سے دنیا کے اس مقام پر اتارا گیا ہے، جیسا کہ حجرِ اسود اور مقام ابراہیم علیہ السلام جنت سے ہے، اور اسی طرح دریائے نیل و فرات جنت کی نہروں میں سے ہیں، اور جس طرح ہندوستان کے وہ خوشبودار پھل اور درخت جو جنت کے ان پتوں سے ہیں جنہیں حضرت آدم علیہ السلام جنت سے لائے تھے، لہٰذا اس دنیا میں جنت کے پانیوں کا اور وہاں کی مٹی کا اور پتھر و پھلوں کا ہونا با اقتضائے حکمت الہیہ ہے۔ اور مجازی احتمال یہ ہے کہ یہاں مسبب کا اطلاق سبب پر کیا گیا ہے،
بائیں طور پر کہ اس جگہ مجالس تو ملازمت، نماز و عبادت کے لیے جنت حاصل کرنے کا سبب ہے۔ لہذا فیصلہ یہی ہے کہ وہ بکا حقیقتاً جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہی منتقل ہوا ہے۔ ابن ابی جمرہ قدس اللہ نے فرمایا، واضح تر یہی ہے کہ ماں دونوں وجہوں میں تطبیق کو جمع جائز ہے، اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب سے پہلے قبر انور شک ہو گئی۔ مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص میں ہوں جس کے لیے زمین سب سے پہلے کھلے گی، اور یہ کہ زلزلہ قیامت کے بعد سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہوش سنبھالیں گے، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نفع اولا کے سب سے پہلے جو شخص اپنا سر اٹھائے گا وہ میں ہی ہوں، پھر ناگاہ میں کیا دیکھوں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام عرش کے پائے تھامے ہوئے ہوں گے۔ اب میں نہیں کہہ سکتا کہ آیا آپ علیہ السلام بھی بے ہوش ہونے والوں میں سے تھے، یا آپ مجھ سے پہلے ہوش میں آ گئے تھے، یا بے ہوش کی دور آپ کی مکافات بن گئی اور اللہ جل مجدہ نے آپ کو مستثنیٰ فرما دیا تھا۔ اسے امام بخاری قدس اللہ نے روایت کیا ہے۔ تبصرہ نبھانی قدس اللہ، امام قسطلانی قدس اللہ نے مواہب میں فرمایا، ظاہر یہ ہے کہ یہ ارشاد گرامی یعنی سب سے پہلے مخشور ہونے اور سب سے اول فانا میں آنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا ہو جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی تک اس بات کا علم نہ تھا، حتیٰ کہ جب اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات گرامی کی جانب سے فرما دیا کہ سب سے پہلے جس کے لیے قبر کھلے گی وہ میں ہی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام بخاری قدس اللہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث روایت فرمائی کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ پہلے شخص ہوں گے جو پل صراط سے گزریں گے، اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم 70,000 فرشتوں کے جلو میں مخشور ہوں گے، جیسا کہ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ہر روز 70,000 فرشتے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کو گھیر لیتے ہیں اور اپنے بازوؤں کو ہلاتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ شام کو وہ آسمان پر چلے جاتے ہیں، اور 70,000 اور حاضر ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر انور سے باہر تشریف لائیں گے تو 70,000 فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر بجا لاتے ہوئے ہمراہ ہوں گے۔ الحدیث، اسے امام بخاری قدس اللہ نے تاریخ مدینہ میں روایت کیا ہے، اور انہیں خصائص میں سے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم براق پر مخشور ہوں گے، اسے حافظہ سلفی نے امام طبری کی طرح روایت کیا ہے، اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو موقف میں جنت کے حلوں کی سب سے بڑی خلعت عطا ہوگی۔ اسے امام بیہقی قدس اللہ نے اس لفظ کے ساتھ روایت کیا ہے، مجھے جنت کا ایسا نفیس و اعلیٰ خلا پہنایا جائے گا جو اور کسی انسان کے لائق نہ ہوگا، اور کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت ان لفظوں کے ساتھ ہے، قیامت کے دن لوگ مخشور ہوں گے، اس وقت میں اور میری امت ایک بلند مقام پر ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ مجھے سبز خلا پہنائے گا۔ اسے امام طبری قدس اللہ نے روایت کیا ہے، نیز امام طبرانی قدس اللہ نے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی حدیث ان لفظوں کے ساتھ روایت کی ہے۔ پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت لوگوں سے اوپر ایک بلند ٹیلے پر چڑھیں گے، اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ جو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے فرمایا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم عرش کی دہنی طرف وہاں کھڑے ہوں گے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا دوسرا کوئی بھی نہیں کھڑا ہوگا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تمام اگلے پچھلے رش کو ربط کریں گے، اور انہی خصائص سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن مقام محمود عطا ہوگا۔ حضرت امام مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ آئمہ تفسیر سے ہیں نے فرمایا، اس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عرش پر جلوہ افروز ہونا ہے، اور حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ کے نزدیک اس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرسی پر جلوس فرمانا ہے۔ ان دونوں روایتوں کو امام بغوی قدس اللہ نے ذکر فرمایا ہے۔ اس مسئلے پر مزید گفتگو انشاءاللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فضائل کے سمن میں آئے گی جو مقام محمود کی فضیلت سے متعلق ہیں، اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل موقف کے درمیان فصل قضا کے لیے شفاعت عظمیٰ دی جائے گی، جس وقت کہ وہ تمام انبیاء کے پاس حاضری دینے کے بعد گھبرائے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے، اور پھر کسی جماعت کو بلا حساب جنت میں داخل کروائیں گے اور کسی کے درجات بڑھانے کی سفارش فرمائیں گے، اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ قیامت کے دن سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم
لوائے حمد کے مالک ہوں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماسوا سبھی اسی کے تلے ہوں گے، اسے امام بزار قدسہ نے روایت کیا ہے۔ اور انہی خصائص میں سے یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ پہلے شخص ہوں گے جو جنت کا دروازہ کٹکھٹائیں گے، جیسا کہ امام مسلم قدسہ نے مختار بن فلفل رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں قیامت کے دن اپنے پیروکاروں کے لحاظ سے سب سے بڑھ کر ہوں گے، اور باب جنت سب سے پہلے میں ہی کٹکھٹاؤں گا۔ نیز امام مسلم قدسہ نے انہیں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے ایک اور روایت بیان کی کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں قیامت کے دن جنت کے دروازے پر آؤں گا اور اسے کھلواؤں گا، پھر خازن جنت کہے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی قسم، مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے لیے حکم دیا گیا ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کے لیے بھی باب جنت نہ کھولوں۔ اور امام طبرانی قدسہ نے اسی حدیث کو ما زیادتی کے یوں روایت فرمایا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کا دروازہ کھلوانے تشریف لے جائیں گے تو تعظیم کے لیے خازن جنت کھڑے ہو جائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرتے ہوئے باب جنت کھولیں گے اور کہیں گے، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کے لیے نہ کھولتا اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کے لیے کھڑا ہوں گا۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔